جب اسیرہ نے کربلا کو دربار یزید میں لایا گیا، اس وقت یزید نے پورا دربار اور پورے شام کے بازار کو سجا رکھا تھا، اور اس نے یہ بات پورے شام میں عام کروا دی تھی کہ باغیوں کو قید کر کے لایا گیا ہے۔ تب پورا دربار تماشیوں سے بھر گیا تھا، اس لاکھوں کے مجموع میں ہزاروں کرسی نشین کے بیچ امام سجاد خطبہ ارشاد فرمایا۔ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ الرس علی البیت و طاہرکم تطہیرا، یعنی حق کے تالا چاہتا ہے کہ ہم اہل بیت سے ناپاکی کو دور رکھیں اور ہم کو یوں پاک و پاکیزہ رکھیں جیسے کہ پاک رکھنے کا حق ہے۔ اسی مجمع میں ایک بزرگ شخص بیٹھا ہوا تھا، اس نے پوچھا کہ آپ وہی ہیں؟ امام علیہ السلام نے فرمایا وہ اہل بیت ہم ہی ہیں، اور آیت تطہیر ہماری شان میں نازل ہوئی ہے۔ وہ بزرگ شخص یہ سن کر چونک گئے اور متعجب ہو کر کہنے لگے تم اہل بیت رسول ہو؟ امام علیہ السلام نے فرمایا با خدا رسول کے اہل بیت ہم ہی ہیں۔ یہ سن کر بزرگ شخص جارو قطار رونے لگا اور اس نے امامہ اتار کر زمین پہ پھینک دیا اور سر آسمان کی طرف بلند کر کے کہنے لگا خدا بندہ، میں دشمنان اہل بیت سے نہیں ہوں بلکہ میں بیزاری کرتا ہوں ہر اس جن و انس سے جو دشمنان اہل بیت ہو۔ یہ کہہ کر اس بزرگ شخص نے امام علیہ السلام سے عرض کیا آیا میری توبہ قبول ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا ہاں، اگر تم خلوص نیت سے توبہ استغفار کرو تو بارگاہ الہی میں توبہ قبول ہوگی اور تم ہمارے ہمراہ ہو۔ بزرگ نے پھر عرض کیا میں بارگاہ الہی میں توبہ کرتا ہوں۔ جب یہ خبر یزید کو پہنچی تو اس ملعون نے اس نیک انسان کے قتل کا حکم دیا اور ان کا بے رحمی سے قتل کروا دیا۔ کتاب مناقب میں مذکور ہے کہ عبد الرحمن بن حکم مجلس یزید میں بیٹھا تھا، اس نے دو شعر اس ملعون پہ پڑے۔ ساہِ کربلا نصب و حسب میں اس غلام ناقص فرد ابن زیاد سے بہتر ہے، نسل سامی سنگریجہ ہوئی بیابان سے زیادہ، لیکن نسل دختر رسول قطع ہو گئی۔ یزید نے جواب دیا خدا ابن مرجانہ پر لعنت کرے کہ حسین بسر فاطمہ کے قتل پر جرت کی، اگر میں وہاں موجود ہوتا تو جس چیز کی حسین مجھ سے خواہش کرتا میں قبول کرتا، اور موت کو جب تک ہو سکے ان سے دور رکھتا۔ اگر میری اولاد قربان ہو جاتی میں حسین کا ساتھ دیتا، لیکن تقدیر الہی میں یہی مقرر ہوا تھا اور قضا سے چارہ نہیں ہے۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ یزید نے آہستہ سے عبد الرحمن سے کہا سبحان اللہ، تم اس جگہ بھی چپ نہ رہ سکے۔ ایک تاریخ میں لکھا ہے جس وقت سر سودا یزید بے حیا کے سامنے رکھے تو اس نے لہجۂ بد کلامی میں دو شعر کہے، یعنی ہم اس شخص کا شیر قلم کرتے ہیں جو ہم پر غلبہ چاہتے ہیں، اور پہلے بھی وہ شخص ظالم رہ چکے ہیں۔ یہ سن کر یحییٰ ابن حکام مروان کے بھائی نے سخت لہجے میں دو شعر پڑھے، اس پر یزید نے اس کے سینے پر اپنا ہاتھ مارا اور کہا چپ رہ۔ اس سے ظاہر ہے کہ یزید کا اچھا کلام محض مکاری پر
मुअय्यन था, वरना हुसैन अलैहिस्सलाम से लड़ने के लिए लश्कर यजीद ने भेजा था। मदीने में आपके सर काटने का हुक्म यजीद ने भेजा। अगर इस मामले में इब्ने ज़ियाद ने यजीद की नाफरमानी की थी तो इसको सजा देनी चाहिए थी। हालांकि किसी तारीख से साबित नहीं होता कि यजीद ने उसको कोई सजा दी है।